أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ क्या हाल है? ठीक है, میں ٹھیک ہوں، کیا حال ہے؟ अल्हम्दुलिल्लाह। शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। चलें, तो आप कब से वेट कर रहे हैं? وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये पढ़ लिया था ना हमने? جی ہم third lesson کے points to remember پڑھے۔ हाँ, पॉइंट्स टू रिमेम्बर पे है। جی ये सब कर लिया था हमने। हाँ ठीक है, वो इजी था, मैंने जल्दी जल्दी करवा दिया था सब। ठीक है, तो अभी ये पढ़ लेते हैं। चलिए पढ़िए। इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग। In this lesson we learn the following. إذا, it is a zarf with a conditional meaning. It is mostly used with a verb in the past tense, but the meaning is future. إذا رأيت خالدا فاسأله عن الكتاب. If you see Khalid, ask him about the book. ठीक है, इज़ा क्या है? हरफ शर्त है, लेटर ऑफ कंडीशन है। ठीक है, और इसके बाद क्या है? कंडीशन आ रही है। ठीक है, रअयता ये माजी है, फिल माजी है, खालिदिन उसका मफूल है, अंता ज़मीर फाइल है। ये आपका शर्त हो गया, और ये जवाब शर्त पे फा आ रही है। जवाब शर्त पे फा क्यों आ रही है? उसकी रीजन होती है ना, ऐसी तो नहीं आ जाती। तो यहाँ पर ये फेले अमर आ रहा है, यानी फेले तलबी, फेल तलबी आ रहा है। ठीक है, उसमें तलब है कोई काम करने की, तो पूछना उससे किताब के बारे में। तो फेले तलबी, इसको तलबी बोलते हैं। अगर फेले तलबी आ जाए जवाब शर्त में, तो फिर उसमें फा आती है। सही है, और जुमला इस्मिया आ जाए तब भी फा आती है। अब यहाँ पे भी देखें, इज़ा आया, फिर माजी आया, फिर उसका रमजानू आ गया, तो यहाँ पर फुतियत बाबुल जन्नती, ये जवाब शर्त है। ठीक है ना। अब इसमें क्या है, चूंकि फेले माजी है इसलिए इसके ऊपर नहीं आया, फा नहीं आया। ये जो फा है ना, ये तो रूट वर्ड है, फतहा का रूट वर्ड है ये वाला फा नहीं है। तो इसके ऊपर जवाब शर्त फा नहीं आया, क्योंकि ये फेले तलबी भी नहीं है और ये जुमला इस्मिया भी नहीं है। फेले तलबी हो या नाही हो, जिसमें नाही का मानी हो, या फिर लामे अम्र हो, ये सारे जितने भी होते हैं इसमें तलब का मानी पाया जाता है लामे अमर में। तो ये तीन चीजें होती हैं, या फिर जुमला इस्मिया हो। जब ये जवाब शर्त के तौर पे आएंगे जुमला इस्मिया, ठीक है, तो फिर आपका उसमें जवाब शर्त पर फा आएगी। लेकिन अगर सिंपल जुमला आ रहा है, जैसे ये भी माजी है और ये भी माजी आ रहा है, तो फिर आपने फा नहीं लगाना। आगे The Arabic word for condition is shart. There are two parts in the shart construction. The first part is called shart and the second jawab al-shart. जवाब शर्त होता है। ठीक है ना। तो जैसे इन्ना होता है ना, इन्ना हर्फ इन्ना हर्फ होता है ना, हर्फ मुशब्बह बिल फेल में से होता है ना। तो इसके बाद इसका इसम आता है, फिर खबर आती है ना। तो इन्ना का इसम आता है, खबर आती है। तो इसी तरह यहाँ पे ये हर्फ शर्त जा आया है, और उसके बाद शर्त आ रही है। यहाँ तो इन्ना का इसम आ रहा था ना, इन्ना की खबर, यहाँ पे शर्त आ रही है, और उसके बाद दूसरा जुमला क्या है, वो जवाब शर्त है। तो जवाब शर्त पे फा कब कब आती है वो मैंने बता दिया। जुमला इस्मिया हो तब भी आती है, फेले तलबी भी हो तब भी। तलबी में तीन चीजें होती हैं, एक तो तलब अमर होता है, एक नाही होता है, एक लामे अमर वाला भी अगर हो तो वो भी आ जाता है। तो यहाँ पर ये जवाब शर्त है। तो शर्त और जवाब शर्त जो है वो मिल के फिर जुमला शर्तिया बनता है। ठीक है। उसके बाद द वर्ड इज़ा कैन बी ट्रांसलेटेड विद इफ से ट्रांसलेशन कहते हैं। जब से भी कर सकते हैं और इफ से भी कर सकते हैं, अगर से भी कर सकते हैं, जैसे भी आपका सेंटेंस है वैसे ही कर देंगे। यहाँ पर इफ से हुआ है ना, यहाँ पे व्हेन से हुआ है, और यहाँ पर इफ से हुआ है। ठीक है, तो दोनों मीनिंग हो सकते हैं। ठीक, क्लियर है बात? जी। चलिए आगे पढ़े।
we have Example, seen hmm, إذا جاء رمضان is shart and فتحت أبواب الجنة is جواب شرط. آگے پڑھیے. We have seen. We have seen earlier that the verb that comes after إذا is mostly madi. Sometimes mudari is also used. The verb in the jawab al-shart may also be mudari as we see in the following line. کبھی کبھی کیا آتا ہے, مضارع بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب جب ان کو قرآن کی کوئی آیت تو ملی نہیں, انہوں نے اٹھا کے کیا لگا دیا, وہ لگا دیا یہ شاعر کا شعر ہے نا, یہ ورس کیا کہتے ہیں, ورس ہی کہتے ہیں نا, سٹینزا کہتے ہیں نا, جو بھی ہے. تو بہرحال یہ تو کسی انسان کا کلام ہے, اللہ کا نہیں ہے. تو کیا کہا گیا اس میں, وَالنَّفْسُ رَاغِبَةٌ إِذَا رَغَّبْتَهَا. The soul is desires, پڑھا. The soul is The soul is desirous of more if you allow it to desire, but if you turn it towards a little, then it is content. بات سمجھ آ گئی. وَإِذَا تُرَدُّ إِلَىٰ قَلِيلٍ تَقْنَعُ, وہ کنٹینٹ ہو جاتی ہے. پھر اگر آپ اس کو ٹرن کر لیں, کدھر کر لیں اس کو, ٹرن اٹ ٹورڈز دا لٹل, تو پھر وہ دین اٹ از کنٹینٹ. اور یہ بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, اس طرف کبھی بھی نہیں جانا چاہیے. مور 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 مور, وہ مور کبھی ختم ہی نہیں ہوتا, اس کا انسان کی گریڈ بڑھتی جاتی ہے. اس میں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے نا, تھوڑے سے تھوڑے میں. تو اس کے بعد کیا, دا جواب Al-shart should take a fa in the following cases. فالوئنگ کیسز میں فا آئے گی. ٹھیک ہے, جیسے یہاں پر آپ دیکھیں تو یہ شرط ہے, اور یہ کیا ہے, فَنَّجَاؤُ. ٹھیک ہے, تو فَنَّجَاؤُ کیا ہے, النجاؤ. اب یہاں پر یہ کیوں آیا, اس کے اوپر فا کیوں آئی ہے, پڑھے. If it is a nominal If it sentence, is a nominal sentence, e.g. إذا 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 اجتهدت فالنجاح مضمون. مذموم, یہ خبر ہے. ٹھیک ہے, یہ خبر ہے اور یہ مبتدا ہے. تو جملہ اسمیہ آ رہا ہے, اس لیے اس کے اوپر فا آئی ہے. سمجھ آ رہی ہے بات. میں نے پہلے کیا لکھوایا تھا, جملہ اسمیہ ہو تو اس کے اوپر کیا ہوتا ہے, جملہ اسمیہ ہو, جملہ اسمیہ جو ہوتا ہے وہ اسم سے شروع ہوتا ہے, تو اس کے اوپر فا آتی ہے. تو یہاں پر یہ جملہ اسمیہ ہے, جواب شرط, تو اس کے اوپر فا آ رہی ہے. آگے کیا ہے, وإذا سألك اس کا میننگ نہیں عبادي, پڑا. If you work hard, hard success is certain. certain مضموم کا کیا مطلب ہے, certain. Certain. ٹھیک ہے نا, یقینی. یعنی آپ ورک ہارڈ کریں گے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ فیل ہو جائیں. ٹھیک ہے, جی. تو آگے کیا ہے, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. And if my servants ask you about me, then surely I am close by. کلوز بائی. تو اذا کیا ہے, حرف شرط ہے. سا اللہ کا عبادی کیا ہو گیا, یہاں تک آپ کا شرط ہو گیا. جب تک فا نہیں آتا نا آگے, تو وہ آپ کا شرط ہوتا ہے. فا آ گیا, یہ جواب شرط ہے, فَإِنِّي قَرِيبٌ. اب یہاں پہ بھی جملہ اسمیہ ہی ہے, انا کا اسم ہے اور انا کی خبر ہے, تو یہ جملہ اسمیہ ہی آ رہا ہے, اس پہ فا آ رہی ہے. آگے پڑھیں. نمبر 2. If the verb in the jawab al-shart is talabi, a talabi verb is one containing amr, nahi, or istifham. استفام بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, امر ناہی اور استفام بھی ہو سکتا ہے. استفام کیا ہوتا ہے, کوشچننگ جو ہوتا ہے, انٹروگیٹو سینٹینس. پڑھیں. اذا رأیت, إذا رأيت حامدا فاسأله عن موعد السفر. If you see Hamid, ask him about the time of departure. ٹھیک ہے, تو اب یہاں پر کیا ہے, فعل امر ہے, یہ فرسٹ ون ہے, یہ استفام نہیں ہے, ناہی بھی نہیں ہے, امر ہے یہاں پہ. یہ دیکھیں امر لکھا ہوا ہے. آگے کیا ہے, إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. جب آپ داخل ہو جاؤ, if جب تم میں سے کوئی ایک داخل ہو مسجد میں, تو کیا کرے, فَلْيَرْقَ. تو اب یہاں پر کیوں آیا فا, کیونکہ لام امر آیا.
یہ لی ہوتا ہے اصل میں، لی یرقا ہوتا ہے، یہ فعل امر نہیں ہے، یہ لام امر. غائب کے صیغوں کو جب ہم دینی ہوتی ہے نا، کیا کرنا ہوتا ہے جب ان کو حکم دینا ہوتا ہے غائب کے صیغوں کو، تو لام امر لاتے ہیں. جب سامنے والے کو دینا ہوتا ہے تو فعل امر لاتے ہیں. یہاں سامنے والے کو حکم دینا تھا نا، رأیتا، حامد کو حکم دینا تھا نا، تو یہاں پر آپ کا فعل امر آیا. لیکن یہاں پر کیا ہے، یہاں پر یہ تھرڈ پرسن کی بات ہو رہی ہے نا، تو تھرڈ پرسن کو آرڈر دیا جا رہا ہے کہ جب کوئی تم میں سے مسجد میں داخل ہو، کوئی بھی تم میں سے، تو تم کیا کرو، فَلْيَرْقَ رَكْعَتَيْنِ قَبْلَ أَنْ يَجْلِسَ، تو تم 2 رکعت نماز ادا کرو. ٹھیک ہے، پڑھیں. if one of you enters the If one of you enters the mosque, let him perform 2 rakats before he sits down. let him، تھرڈ پرسن ہے، تھرڈ پرسن کو جب آرڈر دینا ہوتا ہے تو پھر اس کے پر لام امر لاتے ہیں. لام امر کیا ہوتا ہے، اس کے پر جب فا یا واو یا سما آتا ہے تو وہ سکون والا ہو جاتا ہے، وہ لی ہوتا ہے لام امر. بٹ جب فا آتا ہے تو پھر کیا ہو جاتا ہے، وہ فل ہو جاتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ چلیے اب استفہام از اے کوشچننگ. استفہام کیا ہوتا ہے، کوشچننگ سینٹینس ہوتا ہے نا. افہمتا، افہمتا، ڈیڈ یو انڈرسٹینڈ، ہے نا، یہی ہوتا ہے. اچھا اب یہ پڑھتے ہیں بی والا. اس میں بھی إذا اظہار ہے، وجد ہاں شرط ہوگی اور جواب شرط ہوگا نا، یہ یہاں تک شرط ہوگی. پڑھیں. اذا وجدت إذا المریض، وجدت مريضا نائما فلا توكزه تو کزو، تو کز ہو، توكزه تو کز ہو. توكزه ٹھیک ہے. او کزا، یو کزو اور تو کزو، جیسے تو منو ہوتا ہے نا، تو منو، تو یہاں پہ کچھ مسنگ ہے. بہرحال تو کیا کہہ رہے ہیں، if you find the patient sleeping don't wake him up. don't. تو یہ ناہی، یہ لا کون سا ہے، لائے ناہی ہے، اس نے مجزوم بھی کیا، دیکھو لائے ناہی نے مجزوم کیا اس کو. پھر امر بھی مجزوم ہوتا ہے، لائے ناہی بھی مجزوم ہوتا ہے، لام امر بھی مجزوم ہو جاتا ہے جب فا اور لام لاتے ہیں. اچھا اس کے بعد کیا ہے، اذا رأیتا، بلالا فماذا أقول له. اب دیکھیں ماذا اقول لہو، یہ کوشچن جملہ ہے. ماذا اقول لہو، تو میں کیا کہوں اس سے، کوشچن ہے نا. تو استفہام آیا، استفہام جب جملہ ہوگا جواب شرط تبھی فا آئے گا. تو اذا رأیت بلالا، اگر تم دیکھو بلال، جب میں دیکھوں بلال کو، فماذا اقول لہو، انگلش پڑھیں. If I see Bilal, what should I tell him? tell him، تو میں اس کو کیا کہوں، جب میں بلال کو ملوں تو میں اس کو کیا کہوں. تو یہ کوشچن ہے. آگے کیا، we have already learned the I've already learned the nasab, so this nasab is not this one، سواد والا، یہ والا نہیں ہے. یہ نصب جو ہے سین والا ہے، ابھی جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ نصب ہے. تو یہ والا نصب ہم نے پہلے پڑھا ہے، اب ہم یہ پڑھ رہے ہیں. we have already learned the نصب. ٹھیک ہے نا، کیا ہے. Sudaniyu from Sudanu. Now we learn that if a word ends in ta marbuta, it is omitted prior to the addition of the ya of nasab. جیسے مکہ ہے تو مکہ کے آگے جب یا نصب کا لگاتے ہیں تو پھر ہم اس کا یہ والا ڈراپ کر دیتے ہیں. یہاں پہ نظر آ رہا ہے آپ کو، جی گولتا نظر نہیں آ رہا نا یہاں پہ، تو کہاں گیا وہ جی گولتا، ڈراپ ہو گیا نا، جی مکھی یون ہو گیا نا. صحیح ہے، سمجھ آ رہی ہے. جی اس طرح نہیں لکھ سکتے کہ تا بھی لکھیں اور پھر آگے یا بھی لکھیں، اس کو ڈراپ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، جی جیسے مدرسہ تن ہے نا، تو آگے یا لگائیں گے تو یہ والی تا کو ڈراپ کر دیں گے، تو یہ کیا رہ جائے گا، مدرسیون، مدرسیون ہو جائے گا. اچھا جناب، اس کے بعد لیسن 4 پڑھتے ہیں. صحیح ہے، چلیے کون پڑھے گا، نیکسٹ آ رہے کون ہے، میں پڑھ لیتی ہوں. اور بچے کہاں ہیں، بیٹھے گئے؟ وہ بھی میں نے کہا میں ذرا موٹیویٹ کروں پڑھ کے. ہاں شروع میں صحیح، کرتی ہوں. صحیح ہے، چلیں پڑھیے. جی. ایکسرسائز المدرسو
جی المدرسو یا یاسرو انکا غبتا اسبوعینی کاملینی. اسبوعینی کاملینی. تو کیا ہوتا ہے اسبوعن، کیا ہوتا ہے اسبوعن ہوتا ہے یا اسبوعن ہوتا ہے؟ یہاں پہ انہوں نے ابھی لگایا ہے نا، نہیں اسبو نہیں کیا، غبتا وہ تو ویک ہوتا ہے نا. بھی. اچھا اسبوعن وہ، اور اس 2 سے پھر ویکس ہوگا. میرے خیال سے آئین یہ ڈوئل کو کہہ رہے ہیں. ہاں ہاں وہی نا. جی تو اسبوعن ہوتا ہے نا، جی. اسبوعن ویک ہوتا ہے نا، لاسٹ ویک، دس ویک، کمنگ ویک، ہے نا. تو یہ تو ہو گیا پہلے آنی اسبوع. ہوگا پھر اس سے آئینی ہو جائے گا. ہاں آنی ہوگا اسبوعانی، اور کاملینی بھی چونکہ اس کی صفت بن رہا ہے نا. اسی کو تو یہ فالو کرے گا. تو یہ نسبی حالت کیوں ہے پھر اس کی؟ وائی اسبوعانی کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ مفعول بن رہا ہے نا، فیل ہے. کیوں؟ مفعول بن رہا ہے نا. جی مفعول بن رہا ہے. جی کس کا مفعول بن رہا ہے؟ فعل کا مفعول اس کا. بنتا ہے نا. جی جی ہم، جی. سمجھ آئیے. تو یہ پیچھے جو فعل ہوں ہے نا، ہوں یہ غبطہ، غبطہ از ماضی جی. ہے نا. تو یہ اس کا جی روٹ جی ورڈ، غبطہ ماضی. ہاں غین یا با اس کا روٹ ورڈ ہے نا. ہوں تو یا تو نظر ہی نہیں آ رہی، تو جو وہ جب امر جی بناتے تو گر جاتی ہے، ماضی بناتے تو گر جاتی ہے نا. ماضی کے چھٹے سیکے میں آ کے یا گر جاتی ہے. جی. تو وہ یا گر گئی ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں پھر کیسے گری ہوں ہے. آپ پڑھ لیں پہلے. اور یہ ہوں کیا ہوتا ہے اصل میں؟ غین یا با ہوتا ہے نا. ہوں تو ماضی کیسے بنے گا؟ تینوں پہ زبر لگائیں. غایا غا، با ہو جائے گا. ہاں تو پیچھے ہاں زبر ہے نا، جی. پیچھے زبر ہے نا. غبا غبا. جی نہیں، غاب، غابا ہو جائے گا. غابہ غابا ہو ہو جائے جائے. گا. ٹھیک ہے نا. ہوں غابہ ماضی جی. ہو گیا. ٹھیک ہے. ہوں اچھا اب آگے ہم نے مضارع بنانا ہے نا. تو یغیبو ہوں بنے گا نا. کون سا باب بنتا ہے جی. یغیبو؟ نصرا ینصرو. نہیں ینصرو. نصرا نہیں، ینصرو. نو. یغیبو، یہاں زیر آ رہی ہے نا، یہاں سکون آ رہا ہے. ہوں یغیبو ہے نا. غابہ یغیبو، ہوں اصل میں یہ یغویبو تھا نا، ہوں یفعلو تھا نا. ٹھیک ہے. جی جی. یعنی دربا یدریبو. تو یدریبو کیا بن گیا؟ یغویبو. ہوں یغیبو بنے گا یا یغ، ایک منٹ. بی، یفعلو ہوتا ہے نا. جی یفعلو. یفعلو. جی. ٹھیک ہے. تو یغویو بن گیا. اب ہم اس کو کیا ہوں کریں گے؟ اس کی حرکت کو پیچھے کریں گے. یہاں زیر آ جائے گی، پھر واو کو ہم کس میں چینج کریں گے؟ یا میں چینج کریں گے. تو یہ بن جائے گا یغیبو. یغیب. اچھا. تو غابہ یغیبو بن گیا مضارع. ٹھیک ہے. ہوں اور ہوں ہم نے بنانا ہے غبطہ. تو جب ہوں چھٹے سیگے پہ آتے ہیں نا، بناتے بناتے ماضی کا سیگا لے لیں، اس کی ماضی کی گردان کریں. غابہ، غابہ، غابو. ٹھیک ہے. ہوں غابت، غابتا، اور غبطہ. غبطہ کیسے بنا ہے؟ یہاں پہ کیا ہونا چاہیے؟ یعنی فعل، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا. فعلنا پہ آپ جب اپنا روٹ ورڈ ڈالیں گے، روٹ ورڈ کیا ہے؟ ہوں تو یہ ہو جائے گا غیل روٹ ورڈ ڈالیں. غیل با. روٹ، غیل با. یہ ہے نا روٹ ورڈ. ٹھیک ہے. یہ جی فاتل غیل با. میں اس کی جگہ آپ غین ہوں ڈالیں، اس کی جگہ یا غیل. ڈالیں، اس کی طرح نون تو ہے نا ایکسٹرا ہے نا. تو یہ ہوں کیا بنے گا؟ غا یا ہوں غا با یبنا. یا با. ہوں غا یبنا. دیکھیں نا، عین کی جگہ آپ ڈالیں گے یا اور نہ. غا یب. نہ. ہوں یہ سب پڑھایا ہوا میں نے آپ کو، ابھی سب جی. ریپیٹ ہوگا. ٹھیک ہے. اب کیا کریں گے؟ غا یبنا.
تو یہ آپ کا با ہے، یہ یا ہے، یا سے پہلے زبر ہے تو یہ کیا بن جائے گا، یا کو الف میں چینج کریں گے نا، تو کیا بن جائے گا، یا کو الف میں چینج کریں گے، غا بن گیا، غاب نہ بن گیا نا. جی صحیح ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. یا سے پہلے زبر ہے، فعل سے پہلے تو اس کو زبر الف ہے میں جی، چینج الف بن کیا، جائے گا. اور یہ آگے الگ نون کے ساتھ جڑ جائے گا. ٹھیک ہے، اب یہ بھی سکون ہے، اس پہ بھی سکون ہے، اور اس پہ بھی سکون ہے. صحیح ہے، تو ہم اس والے کو گرائیں گے، جس کو چینج کیا ہے نا اسی کو گرائیں گے. اس کے اوپر بھی سکون ہے نا، الف سکون لگاتے نہیں ہے، بس ہوتا تو ہے. اب یہ کیا بن جائے گا، جی. غبنا بنے گا. تو جب ہمارے پاس باب دربا ہوتا ہے تو پھر ہم یہاں زیر لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، باب نصرہ ہو تو یہاں پیش لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے آپ کو سکھایا ہوا ہے پہلے. تو اب آپ کا یہاں پہ زبر ہٹا کے زیر لگائیں گے، کیونکہ باب یہ دربا یدرب ہوا ہے نا، جی. تو اس باب میں ہم کیا لگاتے ہیں، زیر لگاتے ہیں. تو یہ آپ کا غبنا بن جائے گا. تو غبنا سے آگے جب انتا ضمیر والے پہ جائیں گے تو کیا بنے گا، اس میں تو ہننا ضمیر ہے نا، غبنا میں تو یہ چھٹا تو انتا سیغہ ہے نا، والے میں غبطہ آ جائے گا. تو جی. غبطہ آ گیا. ٹھیک ہے، پھر آگے غبتما، غبتم، غبتم، غبتی، غبتما، غبتنا، اور غبتو، غبنا، غبنا، پوری گردان ہو جاتی ہے. مسئلہ کہاں پہ ہوا ہے کہ ہمارے پاس یہاں پہ حرف علت تھا، فعل بیمار تھا، تو اس کا ٹریٹمنٹ کرنا پڑا نا، ماضی میں بھی مضارع میں بھی. پہلے وہاں اس کو کر. جی. ہاں، اس کو وارڈ میں لے کے گئے، پھر اس کا جا کے سرجیکل کیا، سب کچھ کیا. ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح سے غبنا بنا ہے. تو یہ آپ کو قرآن مجید میں تو بنے بنائے ملتے ہیں، لیکن پتہ ہونا چاہیے کیسے بنا ہے نا، غبطہ کیسے بنا ہے، ورنہ آپ بولیں گے اچھا بھی غبطہ کیسے بنا ہے. تو چھٹے سیغے میں جا کے یہ غبنا ہوا تھا. ٹھیک ہے، غبنا ہوا تھا، لیکن ہم نے کیا کیا تھا، وہ زیر لگائی تھی. زیر کیوں لگائی تھی، کیونکہ باب داربا میں زیر ہی لگتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو یہ اس طرح سے ابھی آپ ڈفرینٹ ڈفرینٹ بنائیں گے تو پتہ چلے گا کہاں پہ کیا لگتا ہے. تو اسبو نہیں، تو یہ فعل، اس میں انتا ضمیر فاعل ہے تو یہ مفعول ہی بنے گا، یہ اس کی صفت بنے گی، یہ پورا ہی مفعول بنا دے. ٹھیک ہے، تو انا کا اسم اور انا کی خبر بن گئی نا یہ والی. جی. بے شک آپ کیا ہیں، غائب ہیں، غیر حاضر ہیں 2 ویک سے. سے. ان تغیب، تغیب، اب یہ تغیبو تھا نا، یہ ہم نے یغیبو اور تغیبو بنایا تھا نا. جی. جی. تغیبو پہ جب ان لگے گا تو پھر کیا ہوگا، 2 ساکن ہو جائیں گے نا. یغیبو، یہاں پہ بھی آپ کا کیا ہے، یا غیبو ہے نا، تو یہاں پہ بھی سکون ہے نا آپ کا. تو 2 سکون کا ان لگانے سے 2 سکون آ جائیں گے نا، ادھر بھی سکون آ جائے گا جب ان لگائیں گے. تو پھر فعلت کی شامت ہٹ آئی جائے تو گا. جان جی. دو، یہ یغیب اور تغیب پہ بھی وہی ہو جائے گا. ٹھیک ہے، بعد ھذا تفصل، اگر تم غائب ہوئے، بعد ھذا تفصل، یعنی اس کے بعد اگر تم کیا ہوئے، غائب ہوئے، تو تمہیں کیا کر دیا جائے گا، تفصل، تمہارا نام نکال دیا جائے گا اسکول سے، تمہیں فارغ کر دیا، فائر کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، فارغ کر دیا، فائر کر دیا. ان فَإِنَّ کیا ہے اس میں، ہم؟ یہ جو ان تغیب ہے نا، ہم، تو تو کیا ہے، ان کیا ہے. ان حرف وہ مجزوم کرتے ہیں نا، حرف شرط ہے نا. گڈ کوشچن ہے. اچھا اف اگر تم. ان، اچھا ہاں، صحیح ہے. ان اگر کہنا، اگر تم حاضر ہوئے، تم غائب صحیح ہے ہوئے. صحیح ہے، شرط اور پھر اس کے بعد وہ. ہاں، تو جواب شرط بھی کیا ہو گیا، وہ بھی آپ کا مجزوم ہو گیا. پھر ان جو ہوتا ہے وہ 2 فعلوں کو، اور وہ فعل بھی مضارع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان دونوں کو ہم نے مجزوم. اذا پڑھا تھا نا، ویسے یہ ان جو ہے یہ نیا ہے. نیا نہیں ہے، ان تو کب سے پڑھے ہیں، ان حرف شرط اگر کے لیے ہوتا ہے نا، ہے اننا نا، نہیں پڑھا ہم نے، ان کب پڑھا ہے. ابھی پڑھ رہے ہیں نا. اچھا اچھا. پہلے بھی پڑھا ہوا ہے، ایسی کوئی نئی چیز نہیں ہے. ان ہم نے پہلے بھی پڑھا ہوا ہے. ان کیا کرتا ہے، تغیبو کو تغیب کر دیا اس نے، وہ میں نے طریقہ اچھا. بتایا. تغیبو ہوگا تو اس کا یہاں پہ جب ہم ان لگائیں گے تو یہ سکون آ جائے گا، ایک سکون یہاں پہلے ہی ہے تو پھر ہم اس کو گرا دیں گے، تغیب ہو جائے گا. پڑھا ہوا ہے، صحیح ہے. پریشے کو پتہ ہے ہم نے ہاں پھر پڑھا ہوا ہے ہو اس میں. سکتا ہے میرے ذہن سے نکل گیا ہوگا. جی. ہاں، بعد حاض، اب تو ریویژن ہو رہا ہے. جی. بعد حاضہ، بعد ظرف ہے تو یہ مضاف الیہ ہوگا. ٹھیک ہے نا، یعنی اس کے بعد یہ مضاف الیہ بن رہا ہے، اور یہ جی. فعل ہے.
इस हाजा का इस फेल से कोई ताल्लुक नहीं है, ये आपका ज़र्फ मुदाफिल है, ये मफूलन सही फी है। ही बन रहा है, ठीक है। और तुफसल क्या है, यानी ये जवाब शर्त है। तो सिर्फ एक इज़ा थोड़ी होता है, बहुत सारे शर्त जी के सही है। हरूफ होते हैं। तो इन तो सही है। सबसे ज्यादा कॉमन है, कुरान मजीद में सबसे ज्यादा अच्छा। इस्तेमाल होता है, और ये दो जी। फेलों को मजलूम करता है। और वो हम्म। दो फेल कौन से होते हैं, वो मुजारे होते हैं, ये भी मुजारे है और ये भी मुजारे है। तुफसिलू था ना, जी। तो इनने क्या कर दिया, सुकून दे दिया उसको। तुफ्स हम्म। तुफसल जो तुफसल हो है गया। ना, ये मजहूल है। सही है। तुफसिल होता है, लेकिन ये तुफसल है, मजहूल है ये। हम्म। हम्म। फइन्ना, तो क्या है, फिर फइन्ना अगर, फइन्नल क्यों, फाइना का क्या मतलब होगा, आगे पढ़े। अल्लाहियता, अल्लाहियता तनुस्सु अला अन्नहु मन यगिब अक्सरा मिन उसबुआइनी युतवा युतवा कैदुहु। हम्म तो फाइनल, अल्लाहिया क्या होता है, कानून होता है ना, लॉ होता है, अच्छा। हम्म। लॉ को कहते हैं, ठीक है। ये हम्म। तनुस्सु का क्या मतलब है, नस्सा या नुस्सु, तनुस्सु है ना, क्या होता है उसमें, ये यानी उसके अंदर मतलब अगर तुमने उससे डेविएट किया। नो नो, डेविएट नहीं करना, लॉ को हम्म। तोड़ा नहीं, हम्म। यानी लॉ के अंदर लिखा हुआ है। हम्म। नस, लॉ की जो नस है, जैसे कुरान मजीद की हदीस की नस होती है ना, वो वाली बात है। हम्म। वो तो अच्छा। नाउन होता है, तो ये फेल है ना, नस्सा या नुस्सु, तनुस्सु हो गया, अच्छा। ठीक है। अल्लाह, तो हम्म। उसके आगे सिला भी आ रहा है ना। हम्म। तो अगर तुमने लॉ को क्या किया, अन्नहु माई यगिब, अच्छा उसमें क्या लिखा हुआ है, तनुस्सु का मतलब है कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, लॉ के अंदर, अन्नहु माई यगिब अक्सर मिन अस्बुऐनी, उसबुऐनी युतबा हम्म। कैदुहु। अगर, ठीक है, इन्ना का इसम हो गया और इन्ना की खबर होगी, माई यगिब, हम्म। अक्सरा जो भी क्या करेगा, गायब होगा 2 हफ्ते से ज्यादा, हम्म। युतवा लपेट दिया जाएगा, कैदुहु उसका रजिस्टर, उसकी फाइल को बंद कर दिया जाएगा। सही है। युतवा का मतलब है, यानी उसको लपेट दिया जाएगा। हम्म। कैदुहु यानी उसका रजिस्टर, उसकी फाइल। हम्म। तो कानून में क्या लिखा हुआ है, कानून के अंदर लिखा हुआ है कि जो भी शख्स, बेशक जो भी गायब होगा, ठीक है, 2 हफ्ते हम्म। से ज्यादा है, युतबा कैदू हो, या फिर क्या कह रहे हैं, यासिरू लन अगीबा बाजा हाजा इंशाअल्लाहु। लन अगीबा। अब लन क्या करता है, ये मंसूब करता है, अगीबू था ना, यगीबू तगीबू अगीबू है ना, हम्म। अगीबू में कौन सी जमीर है, अना। अना। बादा हाजा, ये मफूलन फी ही बन गया, और हम्म। यहां से नया जुमला शुरू हो रहा है, इंशाअल्लाहु। तो ये हम्म। इन है, और ये शाह, अगर, यहाँ इनका मतलब जो है अगर है, यहाँ भी अगर ही हम्म। है। अगर हम्म। चाहा अल्लाह ने, अल्लाह फाइल है, ये हम्म। माजी है। आई विल नॉट एब्सेंट। हाँ, ठीक है। तो यहाँ पर तो शाह तो पहले माजी तो वैसे ही मजजूम, मजजूम होता है ना, मबनी होता है, हम्म। मबनी होता है, हम्म। मबनी होता है, मजजूम नहीं होता, मबनी होता है, तो वो तो मजजूम हो तो पता भी नहीं चलेगा ना, हम्म। मजजूम हुआ है या मंसूब है उसका, तो वो, देखें, हाजा जो है वो कुछ भी होता रहे, हमें तो नहीं पता चलेगा ना, वो मूसा तो कुछ वैसे ही भी रहता है होता है, जी। हाँ वो ऐसे ही रहता है, जी। उसके पीछे हम्म। चैन लगाएं, कुछ भी लगाएं, हम्म। जैसे इन हाजा आ रहा था ना, इन बादा हाजा। हम्म। तो ये अब यहाँ पर आगे पढ़ें, कम मर्रतिन, अलमुदरिसु अलमुदरिसु कम मर्रतिन कुलता, कल्ता कुल्त, कुल्ता ली देखिए कुल्ता कलता ली। आपको खुद ही बुरा लगेगा। हम्म। ये कुल कैसे बना है, ये काल ना बना है, जैसे आपका वो बना था ना, मैंने ऊपर बनाया था, काल ना बना हम्म। था, काल ना, जैसे आपका वो बना था, मैंने उसको यहाँ पे क्या किया था, वो किधर गया, मिटा दिया मैंने,
جیسے غابنا بنا تھا نا تو اس کو میں نے پھر بنایا تھا نا، غابنا کو میں نے کیا بنایا تھا، الف گرا دیا تھا، تو یہاں پہ بھی دو ساکن اکٹھے ہو گئے تو یہ الف تو گر جائے گا. یہ الف گر جائے. اب چونکہ یہ باب کون سا ہے، نصرہ سے بنا ہوا ہے نا، کالا یا کولو سے بنا ہوا ہے نا، ینسر تو جی. یہاں پش لگائیں گے ینسر. تو یہ کلنا ہو جائے گا. پھر اس سے آگے کلتا ہو گیا. یہ فالنا کے وزن پہ جب آپ اپنا روٹ ڈالیں گے نا، فالنا کے وزن پہ روٹ ورڈ کاف. ڈالیں، کاف بولنا، کاف ڈلے گا. قبلنا بن جائے گا نا، قا و قولنا، یہی بنے گا نا. اب یہاں پہ بہت سے پہلے زبر ہے تو اس واو کو الف میں چینج کریں گے تو قالنا بن جائے گا. بن جائے گا جی، اور پھر ہاں، الف گرا دیں گے. اور پھر یہ دو ساکن جب اکٹھے ہوتے ہیں تو جو ہم نے حرف علت ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، اس کو گرا دیتے ہیں. تو یہ آپ کا کلنا بن گیا، کلنا بنا نا. تو پھر ہم نے کیونکہ جی. باب نصرہ ہے تو باب نصرہ ینصرو میں آپ کا کیا لگے گا، پیش لگے گا. اور باب دربہ میں کیا لگے گا، زیر لگے گا. اب آپ کو باب سمیہ کا بھی بتائیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ پھر آپ ان کو بتائیں گے ایک ایک کر کے، تو آپ کے ریپیٹ ہو جائیں گے. تو یاسرن ما کنتو، یاسر ما کنت اغیب الا بعذر. اب ٹیچر کہہ رہا ہے کم مرتن، کتنی بار، قلتا لیہا کذا، You کتنی بار said تم نے to مجھ me. سے یہ کہا ہے کہ تم ایبسنٹ نہیں ہوگے. کچھ بچے ہوتے ہیں نا مسلسل ایبسنٹ رہتے ہیں، ہر دوسرے تیسرے دن ایبسنٹ ہوتے ہیں. تو اب جی. یاسر کیا کہہ رہے ہیں، ما کنتو نہیں میں تھا. اب دیکھیں ٹیچر کو کیا کہہ رہا ہے آگے، اغیبو الا بعذر، میں بغیر عذر کے تو کبھی غائب ہی نہیں ہوا تھا. یعنی میرا عذر تھا، ایکسکیوز تھا تو میں غائب ہوا ہوں. نہیں تھا، ماضی کے پر ما جو ہوتا ہے نفی کے لیے آتا ہے نا. جی. ماں. نہیں تھا میں غائب مگر عذر کے ساتھ. بی کا وداؤٹ مطلب ریزن. ہاں، بی عذرن، ساتھ عذر کے. ما یکون العذر، اب ٹیچر کیا کہہ رہے ہیں، کچھ بھی ہو، یکن ہے یہ ملانے کے لیے زیڈ دیا، ٹھیک ہے. یہ بھی یکونو ہوتا ہے لیکن دو اس کو کرنے کے لیے اس کے صحیح ہے. پیچھے بھی حرف شرط آ گیا نا تو یہ مجزوم ہوا ہے. یہ کیا تھا، یہ یکونو تھا. یکونو پہ جب مہما لگا تو واو پہ بھی سکون آ گیا اور یہاں پہ بھی سکون آ گیا، پھر واو کو گرا دیا تو یکون رہ گیا، ٹھیک ہے. تو مہما صحیح ہے. یکون العذر فلن یقبلا بعد الآن، تو ہرگز نہ قبول کیا جائے گا، مجھول ہے، بعد الآن، کچھ بھی تمہارا عذر ہو ابھی آج کے بعد وہ جو ہے قبول نہیں کیا جائے گا. وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگا جی. ہرگز، لن منسوب کرتا ہے نا یقبلا، تو قبول نہیں کیا جائے گا بعد الآن، آج کے بعد. بعد ظرف ہے نا، الآن تو مبنی ہوتا ہے نا تو وہ مجرور بھی ہوا تو پتہ نہیں چلا. تو بہرحال یہ اس کا کیا بن رہا ہے، مفعولن فیہ بن رہا ہے اس فعل کا. یہ مجہول فعل ہے. جی. اچھا اس کے بعد کیا، کون داخل ہو رہا ہے، یدخل النعمان. نعمان. من جاء متأخرا فلا يدخل حتى يستأذن. ہاں، من جو بھی آیا لیٹ، فلا یدخل. اب دیکھا یہاں پہ فا کیوں آ رہی ہے، کیونکہ من سے جملہ شروع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. جب جملہ من سے شروع ہوتا ہے تو پھر اس کے جواب کے پر بھی فا آتی ہے، کیونکہ یہ لا نہی ہے نا، جی. لا نہی کی وجہ سے فا آ رہا ہے نا. صحیح ہے جی. ہم نے اوپر کیا پڑھا تھا، فا کب کب آئے گا، نہی پہ آئے گا، امر پہ آئے گا، استفہام پہ آئے گا، ہے نا. جملہ تو اسمیہ میں آئے گا جی. جملہ اسمیہ میں تو 5 چیزیں آپ یاد رکھیں نا. تو دیکھیں یہاں پر حتی یستحزنو، یہاں تک کہ یستحزنا. یستحزنا کیا ہے، یہ مضارع ہے، ٹھیک ہے، اور منصوب ہو رہا ہے، لیکن حتی نہیں جی. اس کو منصوب کر رہا.
मंसूब कौन करता है? मन अन कर मन रहा है, अन कर रहा है, अन अच्छा अन कर रहा है। अन और लन जो होते हैं ना, वो मंसूब हम्म करते हैं। ऊपर आया था ना ये वाला, ये दोनों मंसूब करते हैं, दोनों की आवाज से। इन डिफरेंट है, इन मजजूम करता है, वो हरफ शर्त है। ये दोनों मंसूब करते हैं, लन और अन। ये मुजारे पे आके मुजारे हम्म को मंसूब कर देते हैं। हत्ता नहीं करता, हम्म हत्ता नहीं करता। इन दोनों के बीच में अन होता है, वो करता है। अच्छा मंसूब करने वाले 4 ही हरफ होते हैं ना। हम्म कौन कौन से होते हैं? एक तो ये वाला है ना, अन। एक ये हो गया अन लन। होता है, लन होता है। और तीसरा क्या होता है? ईजान होता है, जो कि कुरान मजीद में आता ही नहीं। इस हम्म ईजान, ये वाला ईजान होता है, लेकिन जो मजजूम करता है, जो मुजारे पे आता है ना, वो ये वाला होता है, ईजान। ठीक है, ईजान, सॉरी। हम्म और पांचवी चीज क्या होती है जो मंसूब करती है? वो लामू कई होता है, लामू कई। हम्म ये 4 चीजें जो होती हैं, ये मंसूब करती हैं मुजारे को, मुजारे के ऊपर, मुजारे सही से है। पहले। लामू कई हम्म कई क्या होता है? ली होता है। इसको लामू तालील भी कहते हैं। ये ली होता है, और ये भी मजजूम नहीं करता, ये भी मंसूब नहीं करता, हत्ता भी नहीं करता, और ये भी नहीं करता। सही है। ये दोनों नहीं करते। हम्म ये जो हैं, इसको लामू कई कहते हैं ना, ठीक है ना। हम्म तो ये हम्म जो लामू कई होता है, ये भी खुद नहीं करता, इसके और मुजारे के बीच में क्योंकि ये रूफे जा रहा है ना, हत्ता भी। जी वही मैं ये सोची थी, ये तो हरफ जर है ना। ये भी हरफे जा रहा है ना। तो ये थोड़ी हम्म ये तो फेले मुजारे पे आते ही नहीं है, ये तो नाउन हम्म से पहले आते हैं ना। हम्म ये तो हमेशा इस्म से पहले आते हैं ना, हरफे जर। जी जी तो ये जी फेल से पहले जब आते हैं, तो फिर ये मजजूम नहीं कर रहे होते, इनके बीच में हरफ छुपा होता है। आना आ जाए, ठीक है सही है। लामू कई से पहले भी छुपा होता है, और उससे भी पहले छुपा होता है। लामू कई जो होते हैं, वो ली होता है। हम्म ठीक है, ली होता है। हम्म तो ये दोनों अलग कर लो, हत्ता और ली अलग कर लो, और ये 4 हैं, लन और इजन, सॉरी, लन, अन, इजन, और लामू कई। ठीक है, 4 हो गए। और इसको लामू हम्म तालील कहते हैं। ये वाला खुद नहीं करता, बल्कि इसके बीच में और मुजारे में अन छुपा होता है। तो ये हत्ता के साथ मिला लो ना, ये 2 एक्स्ट्रा हैं। सही है। जी ठीक है, देखिए मैं आपको लिख के बताती हूँ, पहले पढ़ा हुआ है हमने। मैं एक साथ 4 कर देती हूँ ना, आप नोट कर लेना, कि बुक में एक नोट कर लो। तो मैं आपको दोबारा से बताती हूँ। हत्ता और ली के बीच में क्या छुपा होता है? अन छुपा होता है, वो मंसूब कर रहा होता है। तो ये दोनों तो अलग हो गए ना, हत्ता और ली तो अलग हो गए। हम्म ये तो हम्म एक्स्ट्रा हैं। ठीक है, सही है। हत्ता और हम्म प्लस ली, इनको ली दोनों को अलग हम्म कर लो। अब वो 4 क्या हैं? वो है लन, अन अन, और इजन। रन सब नून वाले हैं, ठीक है, इजन। हम्म और चौथा क्या है? उसको कहते हैं कई, कह लें, कई। पुराने मजीद में कई बहुत यूज होता है, कई। हम्म ठीक है ना। तो ये 4 हो गए। सही है, तो ये 4, कई भी हम्म मंसूब करता है, ये भी मंसूब करता है। लेकिन ये कुरान मजीद में इस शक्ल में लिखा हुआ आता है, इस शक्ल में नहीं आता, यानी फेले मुजारे से पहले हम्म नहीं आता। ये कोई एग्जाम्पल नहीं है इसकी, ये यूज ही नहीं होता। तो आपने ये इस वाले को याद रखना है, इस वाले को याद रखना है, इसको याद करना है, कई को। और ये हम्म हत्ता और ली जो है, इनके बीच में तो तब लो हम्म अन छुपा होता है, उन दोनों के बीच में, क्योंकि ये दोनों हरफे जा रहे हैं ना। हम्म ली भी हरफे जा रहा है, ये भी हरफे जा रहा है। तो ये खुद मुजारे को मंसूब नहीं करते, बल्कि इनके बीच में, मुजारे के बीच में अन छुपा होता है। तो यहाँ पर अन है, वो मंसूब कर रहे हैं मुजारे को। ठीक है, जी ये मंसूब क्यों हुआ है? इसकी वजह से नहीं हुआ, इसकी वजह से हुआ है, जो ये जो बीच में बीच में है। अन्न है जो छुपा हुआ है, उसकी वजह हाँ, से हुआ और है। ये मजलूम क्यों हुआ है? ये ला की वजह से हुआ है। हम्म ठीक है, अल-नुमानु जी अना आसिफुन अन्नोमानु। अन-नुमानु अना आसिफुन हम्म, रअयतुका मशगूलन हम्म, फलद
खलतू मैंने देखा हत्ता आपको मशगूल, मशगूल देखा हम्म मैंने आपको, यानी उसके साथ बातें कर रहा था ना। हम्म, फदखलतु हत्ता ला अशगलका। अशगलका, मैं दाखिल हो गया यहाँ तक कि ला अशगलका, ना आप क्या हो, अशगला। डिस्टर्ब हो। हाँ हाँ, नहीं डिस्टर्ब होने का मान नहीं है, वही मशगूल से ही है ना, अशगला से। अच्छा। सही है। तो अब क्या है, हम्म यदखुलुल मुराकिबु, मुराकिब दाखिल हो रहा है ना। हम्म, अल मुराकिबु हाउम हाँ, इसमें इहलाल यही है कि इहलाल। ताकि ना मैं आपको डिस्टर्ब करूं, वो सही है, आपका हम्म मतलब सही है। ला हम्म अशगला, इसमें अना जमीर है, और इसमें हम्म ये मफूल है, ला अशगला, ना हम्म, मैं आपको डिस्टर्ब डिस्टर्ब करूं। आपको जी। हाँ, तो आगे क्या है, अल अल मुराकिबु मुराकिबु हाउम इलानन मुहिम्मन हाजिही खमसतु कुतय्यिबातिन, कुतय्यिबातिन मुफीदतिन हम्म, तहवी किससन इस्लामियतन। इस्लामिया, इस्लामिया, हम्म इस्लाम से आगे या लगी हुई है इस्लामियतन। ना, हम्म या निस्बा लगी हुई है ना, इस्लामिया, हम्म और फिर हम्म गोलता भी लगाई। तो अब हा उम टेक, एलानन, मुहिम्मन, मुहिम्मन का मतलब होता है इम्पोर्टेंट, हम्म, अहम कहते हैं ना उर्दू में, जी। इम्पोर्टेंट। तो क्या है, टेक एन इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट, मुराकिब कह रहा है। हम्म तो वो क्या हम्म कह रहा है, हाजी ही खमसतु कुतय्यिबातिन, ये पांच क्या हैं, पम्फलेट है। हम्म ठीक है ना, किताब से ही बना हुआ है ना, जी। कुतय्यिबातिन मुफीदातिन। हम्म तो ये मजरूर क्यों आ रहा है, क्योंकि ये अदद है और ये मादूद है, और ये उसकी सिफ्त है। ठीक है। हम्म अदद हम्म, मादूद 5 से लेके 10, 3 से लेके 10 तक ऐसे ही होता है ना, जी। 3 से लेके 10 तक ऐसी गिनती होती है ना, इससे ये पहले अदद। वो एक डुअल होता है और एक वो होता है वाहिद हाँ, होता है, जी। तहवी कंटेनिंग किससन इस्लामियतन, किससन इस्लामियतन। अब ये देखेंगे गैर आकिल की जमा है, तो ये वाहिद मुअन्नस आ गई सिर्फ। ठीक हम्म है, तो ये भी जी। आपका मुरकब तौसीफी बन गया ना, हम्म कंटेनिंग इस्लामी स्टोरी, इस्लामिक स्टोरीज। हम्म ठीक है, फमन, हम्म, पमन यकरहा। तो जो कोई पढ़ेगा उनको, पंपलेट्स को, किस किस्सा की तरफ जा रही है ना। ठीक है, या कुत्ता ये बात इनकी तरफ भी जा सकती है, हाँ की जमीर किस हसन की तरफ ज्यादा जा रही है, क्योंकि वाहिद मुअन्नस आ रही है ना, तो इसकी तरफ जा रही है। ठीक है, ये तो मुजक्कर है, कुत्ता ये बात इन मुजक्कर है, ये मुअन्नस नहीं है। ठीक है ना, मैंने एक दफा बताया था कि वाहिद में जाके देखते हैं कि अगर वाहिद में गोलता आ रही है तब ये मुअन्नस होता है, अगर नहीं आ रही तो वो मुजक्कर ही होता है, बताया था ना। अलिफ ता वाला इसम, जैसे आप देखें, दिनार, क्या होते हैं, दिनार भी होते हैं, और एक और क्या होता है, करेंसी क्या होती है, हम्म, रियाल, है ना। अब रियाल और मुजक्कर है ना, ठीक है, तो इसकी जमा क्या बनती है, रियालातुन। अब ये मुअन्नस है या मुजक्कर है, मुझे बताएं। हम्म, मुअन्नस नहीं है, ये मुजक्कर है, क्योंकि इसका वाहिद मुजक्कर है। आर यू विद मी? आप लोग निकल गए हो, क्या हो गया। हेलो।
क्या हो गया था? आपकी चार्जिंग जी वो खत्म हो उसकी गई है। बैटरी चार्जर जी जी चार्जर नहीं कनेक्ट। इंटरनेट तो यहाँ पे खराब नहीं होता, आपकी चार्जिंग चली गई। अच्छा, तो मैं क्या जी बता रही थी कि रियालातुन जो है ना, ये मुजक्कर है क्योंकि हम्म इसका वाहिद जो है ये मुजक्कर है ना। हम्म अगर जी गोल ता वाला होता ना तो फिर इसको हम मोनस कहते जी हैं। जी जी हाँ वो ये वो नहीं है सही ये है। मैंने पहले बताया हुआ है आपको, ठीक है। जी आपने बताया हुआ है। जी हाँ, तो ये बात दोबारा रिपीट कर दी मैंने। तो कुतई ये बात इन भी मुजक्कर है क्योंकि ये मोनस होता है तो तभी ये मुजक्कर होता है, ये दोनों ऑपोजिट होते हैं। हम्म तो इसका क्या हम्म होगा फिर, इसका जो वाहिद होगा मुजक्कर होगा। तो ये हम्म हा की जमीर इसकी तरफ नहीं जा सकती, जा तो सकती हम्म है लेकिन जा नहीं रही है अभी, यहाँ पे ये किसस की तरफ जा रही है। सही है। किसी को पढ़ेंगे ना, इस्लामी किस्से को पढ़ेंगे ना, उसकी तरफ जा रही है ना जी जमीर। तो हम्म वायुजिब, आगे क्या है, और हाँ, जवाब देगा, युजिब वायुजिब अनिल एक बार मैं देखती हूँ जी वायुजिब अनिल असइलतिल वारिदती वारिदती फी आखिरिहा फलहु जाइजतुन। फलाहु जायजतुन। तो और वो जवाब देगा, और वो जवाब देगा किसके, आने वाले सवालों के, जो वारिद सवाल होंगे ना, हर किस्से के आखिर में जी सवाल होंगे ना, उनके उनके बारे उनके जवाब देगा। फी आखरी जवाब हा, देगा। है ना। तो हम्म हम्म फलाहु जायजतुन, उसके लिए एक इनाम होगा, हम्म ठीक है ना। फमन, अब यामी फा आई है ना, तो ये खबर है और हम्म ये मुब्तदा मुअख्खर है ना, तो जुमला इस्मिया पे फा आई है, ठीक है। तो जी फा जब भी आती है तो वो इसलिए आती है, जुमला इस्मिया हो या वो हो या फेले तलबी हो। तो फमन अरादा, आगे पढ़े। युजिब कैसे बना, युजीबू होता है ना। जी तो ये मन शर्तिया है ना, तो ये आपकी शर्त हो गई, जो पढ़ेगा उनको, है ना, और जवाब देगा, हम्म और जवाब देगा, ठीक है ना, आने वाले जी सवालों का। तो ये जवाब शर्त हो गया, ये पूरा जवाब शर्त नहीं, जवाब शर्त यहाँ से शुरू हो गया। ये जो है ना, ये तो उसके साथ ही है, फमन यकराओ यकरहा व युजिब अनिल असिल, ये पूरी शर्त है, यहाँ तक शर्त है, हम्म ये जवाब शर्त हम्म है। सही है। जी सही है। हाँ, आगे पढ़े, फमन अरादा फमन अरादा अन यश्तरिका फी हाजिहिल मुसाबकती फल फल युसज्जिल इस्माहु इंदी। लिस्मा हो, सही है इसको लिस्म। जेड दे के मिलाएंगे ना, यहाँ भी साकिन है यहाँ भी साकिन है, तो जेड दे के मिलाएंगे। लिस्मा हो हम्म इंदी। इंदी तो हम्म जो इरादा रखे, जो भी इरादा करे कि वो शरीक होगा इस मुकाबले में, मुसाबका क्या होता है, साबका युसाबक मतलब है इस दौड़ में, मुकाबले में। फल हम्म युसज्जिल, बस चाहिए कि वो क्या करे, वो रजिस्ट्रेशन करवाए या रजिस्टर करवाए, इस्माहू अपना जल्द नाम, इंदी मेरे पास। इसमें ठीक है। तो फमन अरादा आई यश्तरीका, इश्तरा का यश्तरी का, हम्म इश्तरा का यश्तरी का, कौन सा बाब बनता है, इश्तरा का यश्तरी का, मुश्तरिकुन, मुश्तरिक होता है ना, उर्दू में जी बोलते हैं इश्तरिका मुश्तरिकुन। यश्तरिक दरबा यदरिबु। नहीं नहीं, वो तो शरा का होता है ना, उसमें तो तीन ही लेटर है, इसमें तो ता भी है, शीन भी है। शीन रा काफ के आगे के अलावा दो लेटर एक्स्ट्रा आ गए ना, हम्म तो दो लेटर, यानी या भी एक्स्ट्रा है और ता भी एक्स्ट्रा है ना। हम्म सही है। जी तो ये कौन सा बाब बनेगा, बाब इफ्तियाल बनेगा ना। इफ्ता अच्छा अला, इफ्ता अला इश्तराका यश्तरिकु, यफ्ता इलू, ये बाब इफ्तियाल बनता है, ठीक है ना। हम्म तो इनको फिर पढ़ेंगे सही इंशाल्लाह। तो ये इसमें माजी में तीन लेटर नहीं है, एक्स्ट्रा लेटर आ गया ना, दो लेटर जी एक्स्ट्रा होते हैं। पता करना हो ना कितने लेटर एक्स्ट्रा हैं, तो हम माजी के पहले सीगे में जाते हैं। तो हम्म इस तरह का में कितने लेटर एक्स्ट्रा है, मुझे बताएं। इश्ता, इश्तराका तो दो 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 लेटर ज्यादा हैं, है। एक हमजा एक्स्ट्रा है
اور ایک کیا ایکسٹرا ہے؟ تا ایکسٹرا ہے. تو جب حمزہ اور تا ایکسٹرا ہوں تو وہ باب افتعال ہوتا ہے. اچھا. اس کا ماضی ہوتا ہے افتعلا. بھی دیکھیں یہ اسی وزن پہ بنا ہوا ہے نا، افتعلا. ٹھیک ہے. یہ یفتعلو، یفتعلو ہے نا، یفتعلو صحیح ہے. جی یشترکو، تو ان کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ یہ منصوب ہو گیا. ان تو جی. ڈائریکٹلی منصوب کر دیتا ہے، لیکن حتی اور لی کے بیچ میں بھی نہیں چھپا ہوتا ہے. حتی کے بعد اگر فعل مضارع منصوب ہو رہا ہے تو بھی نہیں کر رہا ہے، لی کے بعد ہو رہا ہے تب بھی کر رہا ہے. فی ہذہ المسابقتی فل. اب یہ کون سا ہے؟ لام، لام امر ہے. نام یہ امر. جی. یہ لی تھا. لی کی وجہ سے یہ مجزوم ہوا نا. لام امر بھی تو مجزوم کرتا ہے نا. جی نام امر. ہاں، مجزوم کرنے والے کیا ہوتے ہیں؟ لم، لما، لم، لما، لائے نہیں اور لام امر. لائے نہیں اور چوتھا کون سا ہوتا ہے؟ لام امر. لام امر بھی لی ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لام امر وہ بھی مجزوم کر رہا ہوتا ہے مضارع کو، تو یہ اس نے مجزوم کیا ادھر، لیکن فا لگنے کی وجہ سے اس کی زیر گر گئی ہے پھر. صحیح ہے. جی. فل یسجل. اب یہاں پہ دو آگئے تو اس میں زیر لگائی ہے میں نے، اندی. وہ اپنا نام لکھوائے میرے پاس، رجسٹر کروائے. ایسا ہی ہوتا ہے نا، جو بھی مقابلے میں جی. حصہ لینا چاہتا ہے پھر وہ. تو ابراہیمو کیا کہہ رہے ہیں؟ یا شیخو. ابراہیم یا شیخ لا نجدک فی مکتبک فی کثیر من الاحیان. تو کیا ہے؟ لا نجدو کا نہیں میں پاتا، فی مکتبی کا تمہاری لائبریری میں نہیں، من کثیر من الاحیانی. تو یہ تو آپ کا اس کی جمع ہے نا، ہائی کی جمع ہے نا یہ تو، احیان. تو یا شیخ ابراہیم کیا لا نجدو کا نہیں میں پاتا آپ کو. ہاں، میں آپ کو نہیں پاتا. ٹھیک ہے. شیخ کو کہہ رہا ہے ابراہیم کہ میں نے اکثر آپ کو نہیں پاتا آپ کے آفس میں. لائبریری نہیں ہے، یہ مکتب ہے. لائبریری ہوتی ہے مکتبتن، ہے نا. جی. لائبریری تو یہ ہوتی ہے نا، یہ تو مکتب ہے نا یہ آپ کے مکتب ہے. آفس جی. میں. اور فی کثیر من الاحیان یعنی بہت سے ٹائم، اکثر اوقات. اکثر آپ اپنے آفس میں ہوتے ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ اپنا نام لکھاؤ، تو وہ تو آفس میں کہہ رہا ہے کہ ہوتا ہی نہیں. ابراہیم کہتا ہے ہم جاتے ہیں تو آپ ہوتے ہی نہیں ہیں. تو مراقب کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ پھر کیا ہوا؟ راکب کہہ رہے ہیں ان لم ان لم تجدونی فی مکتبی ہم، فستجدوننی فی ہم، مکتب المدیری. ہاں، اگر نہ تم پاؤ مجھے. وجدہ کا مطلب ہوتا ہے پانا. دو طرح کی چیز وجدہ کے دو میننگ ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کوئی چیز گم جائے، جیسے چابیاں آپ رکھ کے بھول جاتے ہیں نا سوئفٹ گاڑی کی. صحیح ہے نا. یا کوئی اور پیسے پرس رکھ کے بھول جاتے ہیں، بولیٹ. تو اس ہمارے اگر گھر میں گم، تو بہت بھولتے ہاں، جب ایک جگہ بنائے نا، تو اب یہاں ہیں. پر، بنائے لیکن کوئی رکھے بھی تو وہاں پہ. میں تو ہاں رکھتی ہوں، یہ لوگ نہیں رکھتے. ہاں صحیح بات ہے، یہ بھی ایک ہوتا ہے نا. کہ وجدہ جو ہوتا ہے نا، یعنی کوئی چیز گم جائے اور اس کو پانا. ایک تو یہ میننگ ہوتا ہے نا کھوئی چیز کا ملنا. لیکن یہاں پہ کھویا وجدہ کا مطلب پانا کا مطلب ہے کہ اس کو آفس میں پانا. ٹھیک ہے. تو میں نے نہیں پایا آپ کو فی مکتب. ہاں، اگر نہ تم پاؤ، تاجدونا تھا یہ اصل میں. پھر مجھے نہ یہ پاؤ. والی نون گر گئی. ٹھیک ہے. آگے یا لگایا نا، تو لم کی وجہ سے یہ نون گرے گی نا تاجدونا کی. صحیح ہے. تو پھر یہ یا لگانی تھی مفعول کی، تو بیچ میں نون وقایا لگایا. یہ والا نون نہیں ہے، یہ تو گر گیا لم کی وجہ سے. یہ تو لم کی وجہ سے گر جائے گا. پھر جی. یا لگانی تھی، تو یا سے پہلے آپ کو ایک نون ضرور لگانی پڑتی ہے جب بھی آپ یا متکلم. یہاں بھی دیکھیں یہ لگی ہوئی ہے.
صحیح ہے. تو اگر جی نہ تم پاؤ مجھ کو فی مکتبی میرے آفس میں فتجدوننی تو ان قریب کیا ہوگا تم پاؤ یو ول فائنڈ می. ان قریب کا میننگ نہیں کریں. بس یو ول فائنڈ می فی مکتب المدیری. تو مجھے ان دا تم کہاں پرنسپل پاؤ گے؟ آفس. ہاں. یا پرنسپل فضیلت آفس. الشیخی ان ان عبداللہ. ان عبد اللہ فی مکتبی. ہاں. ان انا ان انا انا اننا. کیوں کہا؟ یہ ان نہیں ہے، انا ہے کیونکہ یہاں زبر آ رہی ہے نا. ان تو مجزوم کرتا ہے نا، تو یہ تو زبر دے رہا ہے نا، تو اس کا مطلب اننا یہ زبر. انا. جی انا جی عبد اننا عبد اللہ اللہ فی مکتبی. فی عبداللہ میرے مکتبی. آفس میں ہے. ٹھیک ہوں ہے نا. ان ہوں اتذرا، اب یہ دو نون آگے، ان دونوں کو ملانا ہے تو زیر دیں گے. تو زیر ان لگائیں گے. اتذرا الیکا، اگر اعتراض ہو آپ کو، افتسمح لہو بالدخول. دخولی. ان کا مطلب اگر بھی ہوتا ہے، اور ان کا مطلب جو ہوتا ہے نہیں بھی ہوتا ہے. ہوں اگر اعتراض نہ ہو آپ کو، آپ فتسمح، کیا آپ اجازت دیں گے اس کو بالدخول، یعنی کلاس میں داخل ہونے کی. ٹھیک ہے نا. ہوں اس کو وہاں پہ سزا ملی ہوئی ہے نا، لیٹ آیا ہوگا. ہوں انا عبداللہ فی مکتبی ان تذرا. ٹھیک ہے. الیکا آ فا تسمح، آ بھی حرف ہے، فا بھی حرف ہے. کیا آپ، ہوں کیا تسمح کا مطلب ہوتا ہے پرمٹ کرنا. لہو بالدخول، کیا آپ اس کو پرمٹ یعنی اجازت دیں گے داخل ہونے کی. مدرس کیا کریں؟ نام. المدرس نام. یس. ٹھیک ہے. یخرج یخرج المراقب، المراقب. نکل گیا کمرے سے. ٹھیک ہے. آگے کیا ہے؟ مراقب چلا گیا. جی. یا احمدو اقرا. اقرا الآیت. اقرا الآیات الواردات. زبر کیوں آ رہی ہے؟ مفعول بن رہے. مفعول بن رہا ہے، اور یہ اس کی صفت بن رہی ہے، اس پہ بھی زبر آ رہی ہے. پھر درسی، ہوں تو کیا کرو؟ پڑھو آنے والی آیت کو، سبق میں جو آنے والی آیت ہے اس کو پڑھو. احمدو بادل استغاثتی و بسملاتی. ہم۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدام. اقدامکم. سورہ محمد کی آیت نمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت نمبر 7 ہے. ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پوری سورہ آئی ہے. ہوں اور اس کا اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس کی ہر آیت میں اللہ کا لفظ آ رہا ہے. اچھا، یہ ہے وہ سورج جس میں اللہ ہر آیت میں آتا ہر آیت میں آتا ہے. تو یا ایھا الذین، یہ تو آپ کا حرف ندا ہو گیا نا. اور یہ کیا ہو گیا؟ ہے. منادا ہو گیا. منادا یہاں تک ہے، الذین آمنوا تک، یہ پورا منادا ہے. یہ حرف ندا ہے. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان کو پکارا جا رہا ہے نا، الذین آمنوا. ہوں یہ حرف ندا ہے نا. یا بھی ہوتا ہے اور یا ایھا بھی ہوتا ہے. یا ایھا ہوں کب آتا ہے؟ جب الف لام والا منادا آتا ہے آگے. ہوں منادا جب الف لام والا ہوتا ہے تو پھر ہم یا ایھا تب لگاتے ہیں، ایھا. جی. ورنہ یا ہی لگاتے ہیں، یا محمد ہو یا ہوں خالد ہو. ان تنصر ہوں اللہ، اب ان کیا شرط ہے؟ اب یہ ہوں تنصرونا تھا، اس کا نون گر گیا. ٹھیک ہوں ہے. اب اس کا مفعول یا ہوں متکلم نہیں ہے، اگر وہ ہوتا تو ہم نون وقایہ لگاتے. ٹھیک ہے. ہوں لیکن یہاں پہ مفعول اللہ ہے. اللہ ہے. اگر جی. تم مدد کرو گے اللہ کی، ہوں ینصرکم، وہ مدد کرے گا تمہاری. ان نے کیا کیا؟ اس کو ہوں بھی مجزوم کر دیا اور ینصر کو بھی مجزوم کر دیا. ہوں ینصرو تھا نا، ہوں تو اس کو بھی اس نے اس مجزوم کو کر بھی دیا. انصر کر دیا. ہوں یہی ان کر رہا ہے. ٹھیک ہے. ہوں تو ہوں یہ جواب شرط ہو گیا، یہ شرط ہو گئی. اور ہوں کم کیا ہے؟ مفعول ہو گیا اس کا. اور کیا کرے گا اللہ تعالیٰ؟ تمہاری مدد کرے گا، وہ مدد کرے گا تمہاری. وَيُثَبِّتْ، اور وہ ثابت رکھے گا تمہارے قدموں کو، یعنی ثابت قدمی عطا فرمائے گا.
अकदामना, अकदामा क्या है? ये जमा है ना। उसकी अकदामकुम क्या बनेगा आपस में? जबर क्यों आ रही है? क्योंकि ये मफूल बन रहा है जो सब्यत का, ये फेल है ना, मुजारे है ना, जी जी तो उसका ये मफूल बनेगा, तभी जबर आई है ना। हम्म फाइल तो अंदर ही है ना। जी फाइल क्या है? हुआ जमीर है, और ये भी हम्म मजजूम हुआ है, देखें। हम्म यंसुर मजजूम हुआ है, और इनकी ये भी मजजूम इनकी हुआ है। वजह से जी। ये वाव की इनकी वजह वजह से से हो रहा है, क्योंकि वाव आया जो पीछे होता है वो आगे होता है ना काम। तो ये मफहूम, हम्म देखो कितना प्यारी आयत है, किस तरह समझ आती है ना। ए वो हम्म लोगो जो ईमान लाए हो, यरफ निदा है, ये मुनादा है, यरफ शर्त है, ये फेल शर्त है यहाँ तक। यंसुरकुम ये पूरी जवाब शर्त है, यहाँ से लेके और यहाँ तक, ये जवाब शर्त। अब इसके ऊपर जब इन आता है ना, तो फिर वो मैंने बताया था फा नहीं आता, मुजारे पे फा नहीं आता कभी भी, जुमला हम्म इस्मिया पे फा आता है। हम्म ठीक है, फिल अमर पे आता है। अच्छा, इब्राहिमू लिमाजा इब्राहिम जुजिमत, लिमाजा हम्म जुजिमतिल अफ़ालुल वारिदतु, यानी वो ये कह रहा है कि हाजिर वाय, लिमाजा का क्या मतलब होता है? वाय वाई जुजिमत, जज्म किया गया है आने वाले अफ़ाल को। ये जो अफ़ाल आए, यंसुर युसिब्बत युसब्बित आया, ये मजजूम क्यों किए गए हैं? ये तो इनकी वजह से हुआ है ना। हम्म सोचने की बात है ना, इनको कौन जज्म दे रहा है? हम्म फी हम्म हाजिल आयाती या फजीलत शैखी, तो मुदरिस क्या कह रहे हैं? इन अदातु हम्म शर्तिन तजजिमुल तजजिमु फेलैनी, दो फेलों को मजजूम करता है। अच्छा दो फेल कौन से मजजूम करता है? एक तो इन ने इसको मजजूम किया, नंबर एक, हम्म और नंबर दो ये। और ये वाला जो है हम्म मजजूम हुआ है वाव की वजह से। हम्म जो काम पीछे होता है वही आगे होता है ना, अगर पीछे मजजूम होगा तो पीछे आगे भी मजजूम होगा, पीछे मंसूब होगा हम्म तो आगे भी, पीछे मजरूर होगा तो आगे मंसूब भी होगा जी मजरूर होगा। सही है। तो वो जी इसलिए हुआ है कि यहाँ पे ये हो गया, तो दो फेल कौन से मजजूम कर देते हैं? शर्त और जवाब शर्त वाले दो। हम्म ठीक है, इन तज तहिद तंजह, अब ये शर्त है और ये जवाब शर्त है, दोनों फेल हैं, दोनों हम्म मजजूम हुए हैं, शर्त भी और हम्म जवाब शर्त है। इन तजहब हम्म लस्सू की अजहब मा का, अगर तुम हम्म जाओगे, कहाँ जाओगे? मार्केट, मैं भी मार्केट जाऊंगा तुम्हारे साथ। अगर तुम हम्म जाओगे, ये शर्त है पूरी। हम्म इजहब, हम्म यानी अजहब, सॉरी, मैं जाऊंगा, अना जमीर है ना, हम्म अना माँ का, मैं भी जाऊंगा। तो हम्म युसम्मल युसम्मल अव्वलु, पढ़े, फाल शर्ती वल आखरू जवाब शर्त फेल शर्ती, फेल शर्ती फेल जी होता है ना। जी युसम्मा नाम दिया जाता है पहले वाले को फेल शर्त, हम्म वल आखिर, और आखर दूसरे को, या आखिरी नहीं, आखिर जवाब दूसरे को शर्त जवाब शर्त का। सही है, ये शर्त है हम्म और ये जवाब शर्त। हम्म पहला फेल शर्त है और दूसरा जवाब शर्त है। कितनी आसान, हम्म आराम से समझा रही हूँ ना मैं इसको। जी और तरीका इस बुक में, इसलिए मैं ये किताबें पढ़ाती हूँ, इसमें बड़े आराम से ग्रामर समझाई जाती है। हाँ एक्सप्लेन करते हैं सब जी एक एक चीज को आप एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। वह फिल, हम्म बस अरबी आनी चाहिए समझ। वह फिल आ जाती हम्म करीमती, फेल हम्म शर्ती तनसुरु, शर्ती तनसुरु जो है वो हम्म फेल शर्त है, वह जवाबु यनसुर। तनसुरु जो है ये तनसुरूना था ना, तो मजजूम हुआ ना, नून गिरा। हम्म कभी भी मुजारे में वो नून के बगैर नहीं आता, वो आ जाए तो आगे नून जरूर होता है, लेकिन अगर मजजूम हो रहा है तो नून गिर जाता है, मंसूब हो रहा है तब भी जी नून गिर जाता है। तो पता है कैसे हम्म लगेगा मंसूब मजजूम हो रहा है? पीछे हरफ को देखते हैं। मंसूब हम्म करने वाला हरफ हो तो फिर फेल मुजारे मंसूब होता है। अभी इन आ रहा है ना, तो इन तो मजजूम करता है ना, जी तो फेल मुजारे मजजूम होगा ना, जी जवाब भी उसका मजजूम हो जाएगा। वल फेलु हम्म युसब्बित मातूफुन अला यंसुर, तो ये मातूफ है, वो के बाद आ रहा है ना, तो ये जी मातूफन अला होने की वजह से किस पर मातूफन अला है? यंसुर पर है, तो वो यंसुर मजजूम हुआ तो ये भी मंजूब हो गया।
یہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا. ارجو ان تکونو قد فہمتم اتستطیعو ان تذکر آیتن اخری تہوی ان جو ان کے ساتھ لکھا ہو گیا یا یاسین. تو آئی ریکویسٹ جو ٹیچر ہی بات کر رہے ہیں ان تکونو قد فہمتم، اگر ہو قد فہمتم تم سمجھ گئے ہو، یعنی آئی ریکویسٹ یو اگر تم سمجھ گئے ہو، اتستطیعو کیا تم استطاعت رکھتے ہو کہ تم ذکر کرو ایک آیت دوسری آیت کا جس میں جو کہ ان تہوی کا مطلب ہوتا ہے کنٹیننگ، جس میں ان آتا ہو نا، ان حرف شرط آتا ہے. تو یاسر نے کیا کہا پھر؟ نام بیاؤن اللہ. بیاؤن اللہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نستعین بھی بولتے ہیں نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس میں بھی اس کا روٹ ورڈ نستعین کا بھی عین و نون ہی ہوتا ہے. تو کیا مطلب ہو؟ مدد. ہاں، اللہ کی مدد کے ساتھ. نہیں، طلب، ہاں اس میں مدد طلب کرتے ہیں، لیکن اس میں کیا ہے؟ اللہ کی مدد کے ساتھ. یعنی ہم اللہ کی مدد کے بغیر تو کچھ نہیں کر سکتے نا. جی. تو وہ کہ یاسر یہ ایک عاجزی کی علامت ہوتی ہے نا، نام بیاؤن اللہ. قال تعالی وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. تو اب ان جو ہے اس نے کیا کیا؟ تنتہونا تھا، یہ نون گرا دیا. آگے جملہ اسمیہ کیا ہے؟ وہ آ رہا ہے بن کے آ رہا ہے جواب شرط کے طور پہ. تو جب جملہ اسمیہ آتا ہے جواب شرط کے طور پہ تو اس پہ فا داخل ہو جاتی ہے نا. فا لگ جاتا ہے. جی. اگر مضارع ہو تو پھر نہیں لگتی. ٹھیک ہے نا، ان کے بعد آتے ہی مضارع ہے. ٹھیک ہے، مجزوم کرتا ہے. لیکن اگر جواب شرط مضارع ہو تو پھر اس پہ فا نہیں لگتی. اوپر ہم نے کیا ہے نا، بہت سی جگہ پہ کیا ہم نے. دیکھو نا اوپر جو مثالیں ہم نے کی ہیں یہ والی، تو اس میں جواب شرط پہ بھی فا نہیں آ رہی تھی کیونکہ مضارع تھے دونوں. اب یہاں پہ جملہ اسمیہ آیا تو فا آ گئی ہے. احسنتا، ایکسیلنٹ. ایمکنوکا ان تذکر آیۃ اخری یا نعمان، کیا ممکن ہے کہ تم ایک اور آیت کو، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کتنا رہتا ہے ابھی؟ او مائی گاڈ، اتنا لمبا لیسن، بہت لمبا. یہاں تک ہے. اچھا پھر ہم یہیں تک رکھیں، ابھی آپ لوگوں کو بھی جی کل جی کام ہے تو یہاں تک جی رکھتے جی. ہیں. تو پھر انشاءاللہ بیاؤن اللہ ہم بھی نیکسٹ اس پیج کو سے بعد میں پڑھ لیں گے. ہم اس کو پھر یہ چھوٹے چھوٹے ورڈ نا آپ یاد رکھیں، بیاؤن اللہ، انشاءاللہ، یہ تو بولنے ہی پڑتے ہیں ہمیں. تو اللہ کی مدد کے ساتھ نیکسٹ ویک ہم اس کو پھر نعمان سے یہاں سے سٹارٹ کریں گے. یہ یہیں سے کھلے گا. ٹھیک ہے، صحیح. تو ہم اس کو کر لیں گے. تو کافی ہے. آج ہم نے حرف شرط کے بارے میں پڑھا، اور میں بیچ میں اصل میں بہت ساری چیزیں اور ایکسپلین کرتی ہوں نا، اس وجہ سے آپ کا لیسن، اور وہ ضروری ہے، اچھا رہتا ہے، لیکن ہمارا ریویژن ہو جاتا ہے. اچھا رہتا ہے. بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر میں چھوڑ دوں گی تو وہ تو بالکل ہی بھول جائیں گے نا آپ. جی وہی نا، جلدی جلدی کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر سمجھ ہم صرف ان کو ہی پھر ہم کرتے اور ریوائز بھی میں کرتے ہیں نا تو ہمیں ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں. جیسے وہ یغیب اور تغیب اور وہ جو بھی آ رہے تھے نا، اگر وہ نہ کرتے ہم جی جی. تو وہ ساری چیزیں تو پھر تو کچھ نہیں تھا، پھر تو پورا لیسن کمپلیٹ ہو جاتا نا، بلکہ ہم آگے بھی پڑھ لیتے کوسچن آنسر. لیکن اس کا اتنا فائدہ نہیں ہے نا، پھر آپ بتاتی ہیں تو ہمارا سارا ریویژن ہوتا رہتا ہے. ہاں، وہ اس لیے میں بتاتی ہوں کہ آپ لوگ پھر یہاں نہیں سمجھیں گے تو کہاں سمجھیں گے. وہ تو جی سمجھانے کے لیے تو وہ لا رہے ہیں، ریویژن کے لیے تو وہ لا رہے ہیں کہ تمہارا ریویژن ہو، جی اور پھر میں نہ پڑھاؤں تو وہ جی. غلط ہے نا. ٹھیک ہے، سبحانک اللہم و اسی بحمدک، لیے تو ہم ریکارڈنگ بھی سنتے ہیں، کیونکہ ریکارڈنگ اشہد ان لا امپورٹنٹ ہوتی الہ، ہے. ہاں بالکل ضروری ہوتی ہے، ایک دفعہ تو ضرور سننا کرے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وعلیکم السلام حافظ. ورحمۃ فی اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.